أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج قرآن مقدس آج سورة بقرة آيات نمبر 71 بچو توي کھولو قرآن آيات نمبر 71 کھولو بي 71 تهتو ماني ياد. Dear honorable viewers, let us see word to word translation of سورة بقرة آيات 118 and 119 in Urdu and English and Kashmiri languages. So let us start. I am Abda Fawzubillahi Minash Shaitan Rajeem. Bismillah Rahman Rahim. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ أَوْ تَعْطِينَا آيَةٌ كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بين الآيات لقوم يوقنون أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسألوا عن أصحاب الجحيم. صدق الله المولانا العظيم. You see, بشمار جاين قرآن مقدس من استعمال گومت اينو مطلب گو اور بي وقال اور کہا تھا کہا الذين انہوں نے انہوں تمو لوکو ون کیا انہوں نے وقال الذين the people said لا يعلمون we don't know we don't have any awareness لو why not کیوں نہیں لا يكلمنا الله او تاتينا لو کیا جی چون کیوں نہیں لا نہیں يكلمنا الله بات کرتا ہم سے اللہ او تاتينا یا بھیجتا ہمارے پاس آیتن کوئی نشانی كذلك اسی طرح قال الذين کہا تھا ان لوگوں نے من قبلهم جو ان سے پہلے تھے مثل قولهم اسی طرح انہی کی طرح تشابہت قلوبهم ان کے دل مشابہ ہو گئے قد بین الآیات لقوم یوقنون لیکن یقینا تحقیق اللہ تعالی فرماتے ہیں بائینا ہم نے واضح کیا الآیات آیات کو نشانیوں کو لکھا من قوم کے لئے یو قنون جس قوم کو جس کو اس پر بھروسہ ہے جو بلیو کرتے ہیں اس پر انہیں خدا تعالیٰ یہ آیت اس مز فرماون تم دو خسے اس وانن پیغمبر سبس اشن طرح فکر اشن پتر اللہ کیا جی چنو لا یکلمن اللہ اللہ تعالیٰ اسے کلام کرن او تاتينا يا كازي شنسو اسي آية نشاني سوزن كذلك قال الذين من قبلهم اتاي پوئتس امبروهيم امت گزره امبروهيم لوگ گزره تم تيس انن پرنن پرنن مسنجرن هي مثلا قولهم اندي پوئت يوئي بات چيت اس تم دکارن تشابهت مشابه ہو گئے قلوبهم ان کے دل قد بينا تحقیق يقينن بين الآيات الله تعالى شپاني آيات پاني نشاني سوزن لكاو من قوم کی طرف يوقنون تات قوم اس يوس قوم ات پر يقين كهي اس آيات نمبر 71 فرام البقرة سورة نمبر سورة البقرة دوئم آيات کیا شد چونکہ ربيع الاول شو آج چلن ربيع الاول اسمان شش یہ سوري بوزن کے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیز جائی جائی شکاون تو بہرحال ات مطلق یک ریفرنس کیا دبن اللہ تعالی دبن انا بے شک یقینا نو ڈاوٹ ویریلی ارسلنا کا محسوس تو ایکن محسوس اکس بالحق حق کے ساتھ پوز ہے
پوز دین ہت بشیرم بشارت دین وول ونذیرم اور خوستاون وول ڈراون وول ولا تسالو طین کا سوال کرن ان اصحاب الجحیم تمن دوستن تمن صحابین تمن لوکن متعلق یم زن جہنم اس مز آسن بیاکا کرن ام سے چو ترن فکر انا بے شک ہم نے ارسلنا کا آپ کو بھیج دیا بالحق کے حق کے ساتھ بشیر ٹو گیو گڈ نائز ٹو دا پبلک ٹو دا ٹو یور فالوورز و نذیر اور ٹو میک ٹو ٹیل دیم ٹو افریڈ فرام آل مائٹی اللہ ولا تسلو اینڈ دیر ول بی نو کوشچن ان اصحاب الجحیم اگینسٹ دوز پیپل فار دوز پیپل ہو آر ان دا ہیل تمن لوکن متعلق یہ پیغمبر صاحبس کھانا سوال کرنے ہم جہنم مز گھن کی پیغمبر صاحب آلریڈی بشارت ہت آمت یت قومس کن پیغمبر صاحب آلریڈی یہ قوم کھوستان خاطر آمت یت قومس وون پیغمبر صاحبن پنس امتس وون دن اللہ ایک ہے اس سے ڈرو وہی خالق ہے وہی مالک ہے وہی سب کچھ ہے تو بی بشارت کیا دن بشارت دس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنت بشارت اور بیس دو قرآن مقدس ہو تمو اس دستور اس ات پہ پکو اور اس پیغمبر سوز اللہ تعالیٰ امس آئی اور سرٹیفکیٹ بل حق یا ٹروت یا سچائی ہت یا پوز دین ہت یا پوز نور نور ہت یا پوز اسلام ہت بہرحال دس واز آل اباؤٹ دا ٹو ورسز فرام القرآن سورہ البقرہ بی اخ تعلیم کرو جلدی جلدی وقال الذين اور ان لوگوں نے کہا لا يعلمون ہمیں علم نہیں ہے وی ڈونٹ نو لا لا يكلمنا الله کیوں نہیں اللہ ہم سے بات کرتا ہے او تاتینا یا ہمیں بھیجتا ہے کوئی آیت کوئی نشانی کذالک لائک وائز اسی طرح قال الذين من قبلهم ان سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے بھی یہی کہا تھا مثلا قولہم ایسی بات انہوں نے بھی کہی تھی تشابہت قلوبہم ان کے دل مشابہ ہو گئے قد یقیناً تحقیق بین الآیات لقوم یوقنون اللہ تعالیٰ ان قوموں کے لیے نشانیاں دیتا ہے بھیجتا ہے جو قوم اس پر یقین کرتے ہیں دیٹ از وائی اللہ تعالیٰ نے کہ اس سورت کے ابتدا میں ہی کہا ہے وبالآخرت ہم یوقنون وہ لوگ جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں یعنی تمن لوکن سے نشانی یون یم لوگ زن یقین آسن تھاون اللہ ازوان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو تم سن میسنجر اور بیشو ختم مرسلین بیشو رحمت اللہ العالمین بہرحال ان ام پت چھ ام سن ذکر انا ارسلنا کا بے شک میں نے آپ کو بھیج دیا بالحق کے حق کے ساتھ صداقت کے ساتھ سچائی کے ساتھ سچے دین کے ساتھ بشیروں بشارت دینے والا میں نے آپ کو بھیج دیا خوشخبری دینے والے آپ کو دینے والا آپ کو بنا دیا رحمت بنا کر آپ کو بھیج دیا نذیر اور اللہ کے کا ڈر لوگوں میں کے دلوں میں پیدا کرنے کے لیے آپ کو بھیج دیا والا تسالو کوئی سوال نہیں ہوگا آپ سے ان اصحاب الجحیم ان لوگوں کے بارے میں جو جہنم کے وارث ہوں گے جو جہنم میں ہوں گے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.